السلام علیکم، میں ہوں سلطان رومیل، آپ کا ہوسٹ اینڈ ہوسٹ۔ آج ہم انچینٹو ریسٹورنٹ ڈی ایچ اے میں موجود ہیں۔ یہاں ایک بہت خوبصورت اور اچھا پروگرام ہو رہا ہے، رنگ روڈ سٹی ہومز کے نام سے ہاؤسنگ سوسائٹی ہے جو کہ چکلی روڈ پہ موجود ہے۔ تو وہاں آج رنگ روڈ سٹی ہومز کے نام سے سوسائٹی ہے، اس کا آج یہاں پروگرام ہے، پریمیئر پروگرام ہے، اوپننگ سیمنی ہے، انفارمیشن سیمینار ہے۔ تو ہم آپ کو دکھائیں گے، آپ ہمارے ساتھ رہیے گا اور ان کے آنر سے بھی ملوائیں گے، آپ کو گیسٹ آف آنر سے بھی ملوائیں گے، اور بہت سارے اچھے ہمارے دوست انویسٹرز اور جنہوں نے یہاں کام کیا اور ان کے ساتھ چل رہے ہیں ان سے بھی ملوائیں گے، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ تو آئیے ہم آپ کو دکھاتے ہیں کہ یہ سیٹ اپ لگا رہے ہیں یہاں۔ ان کا تھیم جو ہے بلو اینڈ وائٹ ہے، تو یہ سیٹنگ ہو رہی ہے۔ دیکھیں کہ یہاں بھی پہلے سیٹنگ ہو رہی ہے، اس کے بعد پھر اسمبلی لگے گی، اسمبلی کے ساتھ پہ ساؤنڈ سسٹم ہو رہی ہے، ساری سیٹنگ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ پھر آپ کو پروگرام بھی اس کے بعد دکھائیں گے، ہمارے ساتھ رہیں گے۔ جی السلام علیکم، آج ہم انچینٹو ریسٹورنٹ ڈی ایچ اے میں موجود ہیں۔ یہاں روڈ رنگ روڈ ہاؤسنگ سوسائٹی سٹی ہاؤسنگ سوسائٹی کا پروگرام ہے اور آپ کو سرمنی ہے۔ ایک کلو پانچ روپئے۔